بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. میں اس کے چار مصروں سے بات شروع کرتا ہوں. نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، چلی ہے رسم کے کوئی نسل اٹھا کے چلے، چلی ہے رسم کے کوئی نسل اٹھا کے چلے، کوئی جو چاہنے والا طواف کو نکلے، نظر بچا کے چلے، جسم جان چھپا کے چلے. اہل دل کے لیے اب یہ نظم بند و کشاد کہ سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد، کہ سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد. حضرات علماء کرام اسٹیج پر تشریف فرما. اکابر من اللہ، بڑی خوشی کی بات ہے کہ جمعیت علماء نے ہمیشہ کی طرح اپنی ذمہ داریوں کو سمجھا اور اس اہم موقع پر ایک اہم اجلاس میں آپ سب حضرات کو، ہم سب کو جمع کیا. انشاءاللہ یہاں سے کوئی ایک متحدہ لائے عمل طے ہوگا. عزیزو، ہمارا یہ ملک امن و اتحاد کا دیش ہے، شانتی کا، امن کا ملک ہے. صدیوں سے یہاں پر الگ الگ مذہب کے لوگ، الگ الگ تہذیبوں کے لوگ، الگ الگ کلچر کے لوگ آپس میں مل جل کر کے رہتے چلے آئے. بہت سارے ممالک ہیں اس دنیا کے اندر، لیکن جو حسن، جو خوبصورتی اس ہمارے اس ملک میں ہے، جتنے مذہب کے ماننے والے اس ملک میں رہتے ہیں، دنیا میں کسی ملک کے اندر اتنے مذاہب کے لوگ نہیں رہتے. جتنی زبانیں اس ملک میں بولی جاتی ہیں، دنیا کے کسی ملک میں اتنی زبانیں نہیں بولی جاتی. جتنی تہذیبیں اس ملک میں ہیں، جتنے کلچر اس ملک میں ہیں، مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک آپ دیکھیں، سارے لوگ صدیوں سے مل کر کے ساتھ رہ رہے ہیں. یہ خوبصورتی ہے ہمارے ملک کی، یہ حسن ہے ہمارے ملک کا. کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارے اس خوبصورت ملک کے چہرے کو بگاڑیں، اس حسن کو خراب کریں. کچھ شرکا پرست ہیں، کچھ شر پسند ہیں، افواہیں پھیلاتے ہیں، شر پسند بھی کرتے ہیں، اکا دکا لوگوں کے اوپر حملے کرتے ہیں. یہاں لوگوں کی جانے محفوظ نہیں، ڈھونڈو گے دیکھو گے تو ہر موڑ پہ مل جائیں گے لاشیں، دیکھو گے تو ہر موڑ پہ مل جائیں گے لاشیں. ڈھونڈو گے تو اس ملک میں قاتل نہ ملے گا، ڈھونڈو گے تو اس ملک میں قاتل نہ ملے گا. آج یہ ہمارے ملک کی حالت ہے. یہ موت مرضیوں کا سلسلہ جو پچھلے کئی سال سے شروع ہے، یہ انسانیت کے خلاف تعجب ہوتا ہے کہ ضمیر کیسے گوارا کرتا ہے. کیا لوگوں کے دل بالکل پتھر ہو گئے ہیں؟ ایک نہنگا آدمی کہیں جا رہا ہے اپنے کام سے، دس پندرہ پچیس لوگ مل کر کے اوپر پیٹ پیٹ کر کے مار دیتے ہیں، ہلاک کر دیتے ہیں. یہ کہاں کی انسانیت؟ کون سمجھ اب اس کی اجازت دیتا؟ اسلام کو بالکل نہیں دیتا. مسلمان آج پوری دنیا کے اندر اس گئے گزرے دور میں ہر طرح کے گناہوں میں مبتلا ہونے کے باوجود، کمزور اعمال کے باوجود، کوئی مسلمان اس بات کو گوارا نہیں کرے گا کہ کسی بے گناہ کو اس طرح سے گھیر کر کے مار دیا جائے. آپ دیکھیں پوری دنیا میں کئی درجن مسلم ممالک ہیں، کئی درجن مسلم ممالک ہیں جہاں 100% مسلم آبادی ہے، کئی 90%، 98%، 95%، 80% مسلم آبادی ہے. ایک مثال ایسی نہیں ملے گی جہاں کسی بے گناہ کو بلا ہو گئے اس طرح سے 10-25 لوگوں کو گھیر کر کے مار دیا. یہ بلا ہمارے یہاں کیسے آ گئے؟ کون لے کر کے آ گیا؟ حکومت اس کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتی؟ چند سال پہلے ہمارے وزیر اعظم نے اس بات کہی تھی کہ مجھے بہت غصہ آتا ہے ایسے لوگوں کو. غصہ آئے گا تو کئی سال ہو گئے، نتیجہ اب تک ظاہر نہیں ہوا، موومنٹ دن کو اب تک ہو رہی ہے. کیا فائدہ ہے کہ اس سے ہمارے سمجھ میں نہیں آتا؟ اور ابھی جو پارلیمنٹ چل رہی ہے، اس کے شروع میں جو بیان انہوں نے دیا بڑا عجیب قسم کا، تبریز کا جو حادثہ ہوا جھارکھنڈ کے اندر، اس کے بارے میں ہمارے وزیر اعظم فرماتے ہیں ہمیں بہت افسوس ہے، لیکن اس حادثے کے لیے پورے جھارکھنڈ کو ذمہ دار نہیں قرار دیا جا سکتا. ارے پورے جھارکھنڈ کو کس نے ذمہ دار بنایا؟ کون ذمہ؟ جھارکھنڈ میں بہت اچھے اچھے لوگ بھی رہتے ہیں، یقیناً رہتے ہیں. جھارکھنڈ کے عوام کا اس میں کیا قصور ہے؟ قصور ہے تو جھارکھنڈ کی حکومت کا قصور ہے کہ اس مسلم ویشیاں نہ ہو کرنے والوں کے اوپر پابندی نہیں لگائی. بہار میں جو ہو رہا ہے بہار حکومت کا قصور ہے، بہار عوام کا قصور نہیں ہے.
جو حکومت اپنے ہمیں ہمارے منتظر نہیں کر سکتی اس حکومت کو غلطی پر رہنے کا کوئی حق نہیں, اسے برداشت کیا جانا چاہیے, یہ حکومت کی ذمہ داری. اور جو لوگ اس کا شکار ہو رہے ہیں ان کی امداد کرنی چاہیے, اس کے خلاف مؤثر قانون پارلیمنٹ میں سیٹ پارلیمنٹ کے اندر بنایا جائے, اور جو لوگ ایسا کر رہے ہیں ان کو کم سے کم پھانسی کی سزا سرعام دی جائے, تب جا کر کے یہ بلا کم ہوگی. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ہمارا جو ملک ایک خوبصورت ملک تھا اس کے چہرے پہ جو لوگ خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے اوپر قابو کرے, ہمارا جو پرانا جو چہرہ تھا خوبصورت چہرہ اس کو بحال کرے. اس موقع پر کچھ عامر عثمانی کے چند اشعار کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ کیوں ہوئے قتل ہم پر یہ الزام ہے, کیوں ہوئے قتل ہم پر یہ الزام ہے, قتل جس نے کیا مدعی ہے نہیں, حاکم وقت میں فیصلہ کر دیا نہ اس کو مجھے زندہ کیا جائے, حاکم وقت میں فیصلہ کر دیا لاش کو میں سے زندہ کیا جائے گا. اب وکیلوں نے یہ بات سننے کو ہے, وہ جو قاتل کو ہلکی سی زحمت ملی, وہ جو خنجر میں تھوڑا سا خم آ گیا اس کا تاوان کس سے لیا جائے, وہ جو خنجر میں ہلکا سا خم آ گیا اس کا تاوان کس سے لیا جائے گا. ہمیں قتل ہو رہے ہیں, ہمیں پر الزام ہے, ہم ہی جیلوں میں جاتے ہیں, یہ برسوں سے اس ملک کے اندر چل رہا ہے, کب تک چلے گا؟ یہ فیصلہ آج ہمیں اس لباس کے اندر کر کے اٹھنا ہے, تو ایک مؤثر لائے عمل طے کر کے اٹھنا ہے. حضرت مولانا محمود مدنی صاحب, حضرت مولانا عثمان صاحب دولت برکاتہ کی سرکر کے دن ان شاء اللہ یہاں سے کوئی مؤثر لائے عمل طے کر کے ہم لوگ اٹھیں گے, ایسی ہم سب لوگ امید رکھتے ہیں. السلام علیکم.